درود پاک پر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جناب صادق السلام علیکم یا رسول اللہ کے انصار سنا کریں کہ دیکھو میں کون میں بیٹا کہہ دیا سبحان اللہ یہ سب کی خواہش ہے دیکھو میں کون میں بیٹا دربار مدینے دربار مدینے دیکھوں میں محمد کا دربار مدینے میں کہ دیکھوں میں محمد کا دربار دربار یا رب مجھے پہنچا دی یا رب سب کو پہنچا دے ایک بار مدینے میں دیکھو میں محمد کا سمجھ نہیں کہ کیوں کرنا تصادق ہو جنت کا ہر ایک رہتے ہیں دو عالم کے ہاں رہتے ہیں دو عالم کے سرکار مدینے رہتے ہیں دو عالم کے سماعت کریں یہ آپ کی تمنا ہے ہمیں تو خاص تمنا ہے سماعت کریں کہ یا رب یہ تمنا ہے سرکار دو روزے پہ محمد کے کہنا یہ سبا جات روزے پہ محمد کے روزے پہ محمد کے روزے پہ محمد اجمن کو بھولا دیجیے ہاں سب کو بھولا دیجیے سرکار مدینے اجمل کو بھولا دیجیے سرکار مدینے مولا تیری بارگاہ میں دعا ہے تیرے حبیب کی صدقے کی جو برکی پیدا بھی ہے اس سے عمر ہم عطا فرما اور صالحہ بنا اور ان کے دادا دادی کو نمازی بنا ہم سب کو نمازی بنا ہمیں خیر کے لیے تو کہتا ہے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ